میں وطن پال یوتھ آرگنائزیشن کا صوبائی جنرل سیکرٹری انجینئر بلال خان آپ سے مخاطب ہوں. سب کارکنان کو میری طرف سے السلام علیکم. میرا آج کا میسج دینے کا مقصد بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے ہے کہ ہمارے جیسے کے پی کے صوبے میں آپ کو پتہ ہے کہ کل الیکشن کا دن ہے, آج لاسٹ ڈے ہے ہمارا کمپین کا. میری یوتھ کے تمام ممبران سے اور ورکر اور کارکن سے گزارش ہے کہ وہ کل کے دن کے لیے نکلیں, عوام کو نکالیں, اور جتنے لوگ ہمارے کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں وطن قومی وطن پارٹی کے انتخابی نشان چراغ سے الیکشن لڑ رہے ہیں, ان کو کامیاب بنائیں. اور میری عوام سے گزارش ہے, عوام سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس بے روزگاری کے خلاف, اس مہنگائی کے خلاف, اس گندی حکومت کے خلاف, اس اسٹیبلشمنٹ نے جو ہم پہ مسلط کردہ حکومت ہے اس کے خلاف نکلنے کا یہ آج ہمارے پاس آخری موقع ہے. کل آپ جیت کا نشان, انتخابی نشان ہمارا قومی وطن پارٹی کا چراغ ہے, اس پہ مور لگا کے ہمیں کامیاب بنائیں اور اس حکومت کو اس کا منہ توڑ جواب دیں تاکہ ہم اپنے آنے والے وقت میں اپنے بچوں کے لیے کچھ کر سکیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.